अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। बजाय अपने सूबे की जानिब तवज्जो देने के, गवर्नेंस बेहतर करने के, जहां वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर की बड़कबाजी ख़त्म नहीं हो रही, रोज़ कोई ना कोई बड़क लगा देते हैं, शगुफ़ा छोड़ देते हैं, वहीं पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की स्पीड रोज़ ब रोज़ बढ़ रही है, एक्शन इक़दाम उठा रही हैं और एक और बड़ा कारनामा उन्होंने सर अंजाम दे दिया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा कहीं नहीं जा रहे, वो इसी सिस्टम में रहेंगे। ये जो कह रहे हैं ना कि काजी फ़ाइज़ ईसा जाने वाले हैं, उनकी मीम्स बन रही हैं, उनके चेज़े लगा रहे हैं, तो हम जो ख़बर आप तक डिस्कस करेंगे, जो हमारा एनालिसिस है वो आपको बताएंगे। और दूसरी जानिब एक बहुत बड़ी ख़बर पीटीआई के तनाज़ुर में, क्या इमरान खान के बाद अलीमा खान पीटीआई की भागदौड़ संभालेंगी? अगर इमरान खान फौरी बाहर नहीं आते, अलीमा खान साहिबा जो इस वक्त तो जेल में है बाहर आती हैं, तो उनकी हाँ या ना पर पीटीआई के फैसले हुआ करेंगे। जो लोग ये कहते हैं कि अलीमा खान पार्टी में मुदाखलत नहीं करती, पार्टी की सियासत में हिस्सा नहीं लेती, तो हमारे पास जो खबर है वो आप तक पहुंचाएंगे कि भाईजान वो पार्टी की सियासत में बिल्कुल मुतहरिक हैं और हिस्सा भी लेती हैं। तो आपसे दरख्वास्त है हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी लाइक और सब्सक्राइब कर लें, याद से बेल आइकन का बटन भी दबा लें और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो दोस्तों, इस पर आने से पहले मरियम नवाज़ का जो एहसन इक़दाम है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की क्या असल स्टोरी है, वो अली अमीन गंडापुर ने आपने देखे ना कितनी बड़ी बड़ी छोड़ दी हैं, शगुफ़े छोड़ दी हैं। और दूसरी जानिब पीटीआई के वो रहनुमा जो वर्क फ्राम होम कर रहे हैं, सिर्फ डिजिटल मीडिया पर अपने पैगामात दे देते हैं, और जो गरीबों के बच्चे हैं उनको कहते हैं कि बाहर निकलें, रियासत का मुकाबला करें, वो खुद कहीं पर छुप कर बैठे हुए हैं। तो उसके साथ साथ कुछ चुपेरों की भी बातें हैं, कुछ गालम गलोच की भी बातें। मैंने पहले बता दिया था आपको एक व्लॉग में, इमरान खान साहब के तनाजुर में और अली अमीन गंडापुर ने जो किया था। अब बात करते हैं जी मरियम नवाज़ की, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की, जो उन्होंने एहसन इक़दाम किया है। देखें, जहाँ पर उनकी गवर्नेंस का इशू आता है हम पिन पॉइंट भी करते हैं, लेकिन जिसका जो ड्यू क्रेडिट बनता है वो उसे देना चाहिए। तो दोस्तों, मरियम नवाज़ का एहसन इक़दाम है क्या, तो वो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 17वां इजलास हुआ, जिसमें पंजाब में 3,000 गरीब ख़ानदान की बच्चियों की इज्तिमाई शादी के प्रोजेक्ट की मंजूरी दी गई। प्रोजेक्ट के मुताबिक दुल्हन को एटीएम कार्ड के ज़रिए 1 लाख रुपए सलामी दी जाएगी। फर्नीचर, मलबूसात, डिनर सेट समेत इस्तेमाल की 13 अशिया बतौर तोहफ़ा दी जाएंगी। वज़ीर आला पंजाब ने इज्तिमाई शादियों का दायरा कार मज़ीद बढ़ाने की भी हदायत की। और इसके अलावा पंजाब काबीना के इजलास के दौरान पंजाब भर में आर्जी काश्त के लिए 1 लाख एकड़ अराजी 3 और 5 साल की लीज़ पर ज़मीन काश्तकारों को अलाट करने की मंजूरी भी दी गई और साथ साथ सर्विस स्कीम शुरू करने की भी मंजूरी दी गई। पहले मरहले में 27 बसें आएंगी। ई बसों की पार्किंग में चार्जिंग के लिए 1.2 मेगावाट के सोलर पैनल्स भी लगाए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने लाहौर में इलेक्ट्रिक टैक्सी का प्लान तलब कर लिया और कहा कि पंजाब भर में 680 ई बसें साल के आखिर तक फ़ाल होंगी। मरियम नवाज़ ने सूबा भर में आटे और चिकन की निर्खों की कड़ी मॉनिटरिंग का भी हुक्म दिया। ये तो है डे टू डे प्रोसेस, लेकिन जो गरीब घरानों की बच्चियों के लिए उन्होंने इकदाम किया है ना, ये जहेज़ के तनाजुर में अब कुछ ये बातें कर रहे हैं जी कि जहेज़ एक लानत है, और बजाय वज़ीर आला पंजाब जो एक ख़तून है उन्हें इसके ख़िलाफ़ इकदाम करने के वो ख़ुद इसकी प्रमोट कर रही हैं। तो भाईजान, ये मुआशरा किसी सूरत भी खुश नहीं होता। क्या किसी ने इस तरह की आला मिसाल कायम की है? कितने फ़ीसद वो हैं? तो अगर कोई इस तरह का इक़दाम कर रहा है हुकूमत पंजाब की सतह पर और मरियम नवाज़ ये कुछ कर रही हैं, तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। जहेज़ जो है बिल्कुल एक लानत है और जितनी इसकी मज़म्मत की जाए कम है, लेकिन वज़ीर आला पंजाब के इस इक़दाम को आप कंडेम नहीं कर सकते। दूसरी जानिब केपी के वज़ीर आला देख लेना, अभी तक उन्होंने क्या किया अपने सूबे में? अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब है, गुड गवर्नेंस नहीं है, और बस वो चाहते हैं जी कि वफाक पर चढ़ाई हो। तो जहाँ पर अच्छा काम हो रहा है ना, उसको आप अप्रिशिएट करें, और जहाँ पर कुछ आप देखते हैं गवर्नेंस के इशू हैं
وہ آپ کا بالکل حق ہے، اس پر اظہار بھی کریں، اس کی مذمت بھی کریں، اور آپ کے پاس اگر کوئی اس سے بہتر حال ہے تو وہ ضرور تجویز کریں، لیکن جو کوئی اچھا کر رہا ہے بہرحال اس کا اتنا ڈیو کریڈٹ تو بنتا ہے۔ اب آتے ہیں جی قاضی فائزہ، میرے خیال میں قاضی فائزہ کی لاسٹ میں بات کر لیتے ہیں چونکہ یہ ایک بڑی سنسنی خیز بات ہے۔ تو علیمہ خان صاحبہ کے تناظر میں بات کر لوں تو جو ہماری یہ ایشیا کی سیاست ہے نا، آپ یہ دیکھیں اگر انڈیا سے شروع ہوں تو جواہر لال نہرو، تو پھر اندرا گاندھی، پھر آگے ان کی بہو، اور اگر پاکستان کی بات کی جائے تو ذوالفقار علی بھٹو کے بعد بے نظیر بھٹو تھی، جس طرح انہوں نے مزاحمت کی، جس طرح انہوں نے سٹینڈ لیا جمہوریت کے لیے، اور وہ ایک بہت بڑی خاتون لیڈر دنیا بھر میں ابھر کر سامنے آئیں۔ اس کے بعد جب مارشل لا لگا تو نواز شریف صاحب کے ساتھ جو حالات ہوئے، جب ان کی اہلیہ زندہ تھی محترمہ کلثوم نواز صاحبہ، تو کس طرح وہ ان کی رہائی کے لیے یا مسلم لیگ نون کی بقا کی جنگ لڑنے کے لیے وہ خود سامنے آئیں، اور پھر اس کے بعد مریم نواز۔ تو اب یہ جو ہے نا علیمہ خان صاحبہ، یہ جو عمران خان صاحب والا معاملہ ہے، علیمہ خان صاحبہ بالکل ان ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ پنجاب اسمبلی میں جب اپوزیشن لیڈر کا معاملہ تھا کہ اپوزیشن لیڈر کس نے بننا تھا، تو اس میں رانا آفتاب صاحب جو پیپلز پارٹی سے پی ٹی آئی میں آئے تھے، تو ان کے چانس تھے کہ وہ میچور پارلیمنٹیرین ہے، تو اگر وہ اپوزیشن لیڈر بن جاتے ہیں تو مریم نواز کو ٹف ٹائم دیں گے۔ لیکن ہوا یہ کہ دوسرے اجلاس میں جب مریم نواز خود چل کر ان کے ڈائس کے پاس گئیں تو ظاہر ہے وہ ایک روایتی سیاستدان ہے، اگر کوئی بیٹی چل کر آتی ہے تو وہ اس کا احترام ہی کریں گے۔ تو یہ جو بات ہے نا علیمہ خان صاحبہ کو پسند نہیں آئی تھی، تو میں نے پہلے بھی ایک جگہ کوٹ کی ہوئی ہے، تو علیمہ خان صاحبہ نے اس پر تحفظات کا اظہار کیا تھا، تو اس کے بعد ان کے نام پر لگ گیا تھا کانٹا، یعنی یوں کانٹا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ان کو پارلیمانی لیڈر بھی نہیں بنایا گیا، پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کا پارلیمانی لیڈر بھی نہیں بنایا گیا رانا آفتاب احمد خان کو، اور ان کی جگہ امتیاز وریچ کو بنایا گیا ہے۔ لیکن جو کرا اپوزیشن لیڈر کی میں بات کرتا ہوں، جو کرا نکلا وہ پھر میاں والی سے ان کا تعلق ہے، ملک احمد خان بچر، پھر وہ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی بن گئے۔ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ علیمہ خان صاحبہ کی یہ سیاست میں مداخلت نہیں ہے، جو پارٹی کے اندرون خانہ چل رہا ہے اور پارٹی کو کوئی انسٹرکشنز نہیں دیتی رہنماؤں کو، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ خان صاحب کے ساتھ وہ اس امور کو بھی ڈسکس کرتی ہیں۔ اس کی ایک اور مثال یہ ہے کہ پچھلے دنوں جب یہ علی امین گنڈا پور اس طرح کھل کر سامنے نہیں آ رہے تھے، تو کے پی کے کا ختیجہ شاہ کے ساتھ کس نے دورہ کیا تھا؟ علیمہ خان صاحبہ نے کیا تھا۔ کارکنان کے گھروں تک کون گئی تھی؟ وہ علیمہ خان صاحبہ ہی گئی تھیں، اور پنجاب کی حد تک بھی آپ دیکھ لیں تو علیمہ خان صاحبہ کافی زیادہ متحرک ہے۔ تو لہٰذا ہمارے جو دوست ہیں نا وہ بڑی بڑی چھوڑ دیتے ہیں کہ اس خاتون کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، سیاست سے بالکل تعلق ہے۔ تو دیکھیں اگر وہ بھائی کی رہائی کے لیے وقتی طور پر میدان عمل میں آتی ہے تو اس میں حرج کیا ہے؟ محترمہ بے نظیر بھٹو بھی تھیں، مریم نواز بھی تھی، تو علیمہ خان صاحبہ اپنے بھائی کے لیے آ جائیں گی تو کیا حرج ہے؟ لیکن پارٹی کے کچھ رہنما چاہتے ہیں نا کہ وہ علیمہ خان صاحبہ تھوڑا سا بیک پہ رہیں اور ان کا چرن بکتا رہے، تو ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں علیمہ خان صاحبہ بالکل متحرک ہیں پارٹی کی سیاست میں اور لیڈ کرتی ہوئی بھی دکھائی دے سکتی ہیں۔ عمران خان صاحب کی جانب سے بھی کچھ نہ کچھ ہدایات آ سکتی ہیں۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی اب آخر میں بات کر لیتے ہیں۔ تو دوستو مسئلہ یہ ہے، چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ، قاضی صاحب ہے کیا؟ سسٹم کیا ہے؟ ایک سوچ۔ تو اس کو آپ دیکھیں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ قاضی فائز عیسیٰ جانے والے ہیں، سوچ کہاں جاتی ہے؟ سسٹم کہاں جاتا ہے؟ سسٹم وہیں پر ایگزسٹ کرتا ہے، اور یہ جن کے دل میں مرور اٹھتے ہیں نا وہ خود کسی کی پراکسی بنے ہوئے تھے، خود کسی کی پراکسی بنے ہوئے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بیانیہ بناتے ہیں، ان کی کریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں۔ ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ جو اصل کردار ہے نا آئینی ترمیم اور جو بھی ہے اس کے پیچھے محرکات یا معاملات ہیں، ان میں اتنی جرت نہیں ہے کہ کھل کر ڈسکلوز کریں۔ لہٰذا یہ پھر اپنے اپنے مالکان کے تحفظ کے لیے، مالکان ضروری نہیں ہے ان کے میڈیا مالکان ہوں، کوئی اور مالک بھی ہوتا ہے، کوئی اور مالک بھی ہوتا ہے جن کے یہ انٹرسٹ کو پریزنٹ کرتے ہیں اور پھر اینگلنگ دے کر رائے ہموار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ جیسے شخصیت کی کریکٹر اسیسینیشن پر اتر آتے ہیں۔ یہ جو پونڈ گروپ ہے یا جنہوں نے رپورٹر اسلام آباد ہے، وہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ چاہتے ہیں نا کہ قاضی جا رہا ہے، قاضی نہیں جاتا، سسٹم کہیں نہیں جاتا، نہ سسٹم ہی لے گا۔
جو مرضی کر لیں، ایڑی چوٹی کا زور لگا لیں، ہر چیز ان کے منہ پر واپس آئے گی، پڑے گی۔ یہ جو کسی کی پراکسیز بنتے ہیں نا، اور کسی کی پراکسیز بن کر فیک نیوز شیئر کرتے ہیں، پراپوگنڈا کرتے ہیں، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ ڈرپوک ہے نا، ہمت نہیں ہے، تو پھر آئے روز یہ صاف ٹارگٹ انہوں نے سمجھا ہوا ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کو، جبکہ وہ صاف ٹارگٹ نہیں ہے۔ جو بندہ یار کہہ رہا ہے کہ میں نے ایک دن بھی، جب میرا یہ ٹینیور ختم ہوگا تو میں نے سیٹ پر نہیں بیٹھنا، شروع دن سے تھی یہ معاملہ، تب شروع ہوا یہ زیادہ جو مخصوص نشستوں والا ایک متنازع غیر آئینی فیصلہ آیا۔ کچھ اطلاعات نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی ہیں، نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی مزید جو اس حوالے سے جب ہماری خبر میچور ہو جائے گی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔